डॉक्टर साहिबा कहिएगा कि अमेरिका ने एक बार फिर पाकिस्तान की जो कोशिशों से मौसूल होने वाली ईरानी तजावीज़ हैं उन्हें मुस्तरद कर दिया है। क्या वजह है कि अमेरिका ईरानी तजावीज़ को मान नहीं रहा? क्या असल रुकावट एतमाद की कमी है या स्ट्रेटेजिक मफादात का टकराव है? एतमाद की कमी बहरहाल मौजूद है और स्ट्रेटेजिक मफादात का टकराव जो है, बहुत खूबसूरत टर्म आपने यूज़ की है, ये तो बिल्कुल सरफेस लेवल पे सबको दिखाई दे रहा है और उसमें हमें देखना ये पड़ेगा कि वो तजावीज़ हैं क्या। तो जो इन्फॉर्मेशन मेरे पास है उसमें वो तजावीज़ हैं 3 स्टेज एक प्लान है, जिसमें 3 स्टेजेस के अंदर ईरान ने कहा है कि वो इस मसले का हल चाहते हैं और उन स्टेजेस में से पहली स्टेज पे वो उनका ये कहना है कि हम स्टेज बाय स्टेज जो हैं मरहलावार जो है इस पे बात करना चाहते हैं। तो पहले मरहले पे हम बात करेंगे कि जंग को मुकम्मल बंद किया जाए अक्रॉस एक्सेस ऑफ रेजिस्टेंस, हर जगह पे इंक्लूडिंग लेबनान। तो हर जगह पे जंग बंद होने के बाद जब ये मरहला हमारा तय हो जाएगा तो दूसरे मरहले पे हम स्टेट ऑफ हुर्मुज़ जो है उसको कैसे ऑपरेशनल करना है, उसका फ्रेमवर्क जो है वो तैयार किया जाएगा और वो पहले की तरह एक फ्री जो है वो ट्रेड रूट नहीं रहेगा। वो मसला जब हल हो जाएगा तो फिर हम दोबारा बैठेंगे और हम न्यूक्लियर पे बात करें। अब ये सारे का सारा प्लान तैयार इस तरह से हुआ है कि पहले जो ईरानियन फॉरेन मिनिस्टर हैं अब्बास अराची, जब अमेरिका ने उन्हें कहा कि आप फौरन पहुंचे इस्लामाबाद और हम भी पहुंच रहे हैं, तो तब ईरान ने कहा कि हम नहीं आ रहे हैं। बिल्कुल। और इसमें हमारा किरदार ये था कि हमने एक वेन्यू प्रोवाइड किया हुआ है, हमने मशवरा के लिए हम मौजूद हैं, हम मीडिएशन के लिए मौजूद हैं, मगर हम दोनों में से किसी पार्टी को फोर्स नहीं करना चाहते हैं और ना ही हम किसी चीज़ के गारंटर बनना चाहते हैं। तो ओपन हैंड है दोनों के पास। तो एक पार्टी ने दूसरी को कहा कि आप तशरीफ लाइए और दूसरे ने कहा हम नहीं आ रहे। खैर वो तो ज़ाहिर है एपिसोड सारा हमारे सामने है, लेकिन अब्बास अराची उसको गुजारने के बाद फिर इस्लामाबाद आते हैं और बहुत एक्सटेंसिव मीटिंग्स पाकिस्तान में करते हैं और बहुत डिटेल जो है वो मेरी इंफॉर्मेशन के मुताबिक हर पहलू पे जो है वो मशवरा करते हैं और फिर यहाँ से फ्लाई करते हैं मस्कत। जब ओमान पहुँचते हैं तो वहाँ जाके स्टेट ऑफ हुर्मुज़ को ओमान और ईरान ने मिलकर कैसे चलाना है उसका फ्रेमवर्क का ब्लूप्रिंट तैयार करते हैं। फिर वापस पाकिस्तान फ्लाई करते हैं, पाकिस्तान को दोबारा इन्फॉर्म करते हैं क्या पेशरफ्त हुई है, क्या बात हुई है। फिर पाकिस्तान की मशवरा और तमाम जो है वो चीज़ें और जो फीडबैक है उसको लेकर वो सेंट पीटर्सबर्ग जाते हैं और फिर वो पुतिन से और सर्गे लेवरोव से मिलते हैं। तो इन सारी बातों को अगर हम देखें तो उसमें हमें ये समझ में आ रहा है कि ये जो पहले दिन से मैं कह रही हूँ कि ये इसमें बहुत से स्टेक होल्डर्स हैं और ये सिर्फ अब एक बायलैटरल इशू नहीं रहा है। बिल्कुल। अब ये बायलैटरल नहीं है तो स्टेट ऑफ हुर्मुज़ का मसला या जंग बंदी मरहलावार करना, इन तमाम के लिए बहुत से ममालिक जो है उनके साथ मशवरा, उनको बैठकर जो है उनको बात करनी है। अब जो आपका सवाल था कि अमेरिका ने एक्सेप्ट क्यों नहीं किया, तो जो इन्फॉर्मेशन मेरे पास ईरानियन मीडिया से या उनके सोर्सेज की तरफ से आ रही है तो उनका ये कहना है कि इसको प्रपोज करने का, इस 3 स्टेज प्लान को पाकिस्तान को पहुंचाने का और फिर पाकिस्तान ने आगे अमेरिका के इस हवाले करना था। इसका पार्शली इसका पर्पस भी ये था कि हमें पता है कि इन्होंने इसको नहीं मानना है और दूसरा जो प्रपोजल है उस पर तो बात हो ही नहीं सकती है। तो हम जंग के लिए भी तैयार हैं और किसी हमले के लिए भी तैयार हैं, मगर ये 50% की इसमें रेशो है। 50% ये है कि तमाम ममालिक गल्फ के, सेंट्रल एशिया, हम लोग तुर्की, इजिप्ट, हम मिलकर ये सोच रहे हैं कि अब इसके अंदर जो पॉइंट्स हैं जिनके ऊपर प्रॉब्लम हो सकता है उस पे मिटिगेट कैसे करना है। और डॉक्टर साहिबा सब यही सवाल कर रहे हैं कि भाई ट्रम्प की पॉलिसी है क्या? क्लैरिटी सभी चाह रहे हैं कि वो जंग करना चाह रहे हैं, की बात करना चाह रहे हैं। अच्छा, पाकिस्तान की बात कर लेते हैं क्योंकि पाकिस्तान सालिस का किरदार अदा कर रहा है। पाकिस्तान को क्या मिल रहा है, ये हर कोई सवाल कर रहा है। अगर अमन हो जाता है तो वो तो पूरी दुनिया के लिए बेहतरीन है ना, लेकिन अगर नाकामी होती है, ईरान में एक ऐसी हुकूमत आती है जो जैसे इसराइल बैक करता है, तो ये पाकिस्तान के लिए कितनी बड़ी नाकामी होगी, क्योंकि पाकिस्तान ईरान के साथ अपना बॉर्डर शेयर करता है, इंडिया के साथ भी हमारे ताल्लुकात अच्छे नहीं हैं, अफगानिस्तान के साथ हम इस वक्त हालत जंग में हैं। तो पाकिस्तान के लिए कितना ज़रूरी है कि अमन हो जाए और पाकिस्तान को क्या मिलेगा? ये तो पर्सपेक्टिव है ना, आप जिस तरह इसको बयान कर रही हैं उसमें उसको अगर इसके एक और तरीका भी है कि मसला ये है कि हमारी जियोग्राफिकल लोकेशन ऐसी है
کہ وی آر بینگ سینڈوچ بٹوین ٹو جو ہیں ہمارے پاس ٹیررسٹ اسٹیٹس ہیں جی ایک جو ہے وہ ٹیررسٹ ہاربر کرتے ہیں اور دوسرے جو ہیں وہ اسٹیٹ فنڈیڈ ٹیررزم کرواتے ہیں انڈیا بالکل کی شکل میں. تو یہ دونوں جو ہیں افغانستان تو اس کی تو نہ ایسی کوئی پوزیشن ہے نہ کوئی ایسی حیثیت ہے, وہ تو وہاں پہ پیسے دے کر وہاں پہ آپ ایک نرسری آپ نے ٹیررزم کی بنائی ہوئی ہے, تو وہ ہمارے لیے کوئی اتنا بڑا تھریٹ نہیں ہے, نہ ہم نے کبھی ان کو اس طرح سے سمجھا ہے. ہاں انڈیا کی طرف ہماری جو ہے ہم ہمیشہ چوکنے رہتے ہیں اور انڈیا جو ہے وہ کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتا, لیکن کرنٹ سینیریو میں وہ بہت زیادہ ارریلیونٹ ہو گیا ہے. جو چیز ہم براڈر پکچر پہ مس کر رہے ہیں وہ یہ کہ جو نیو الائنمنٹس ہیں وہ اتنی سرفیس پہ دکھائی نہیں دے رہی ہیں. ہم بات تو کر رہے ہیں یونیپولیرٹی کی, چلی گئی ملٹی پولیرٹی آ رہی ہے, لیکن اس کا کوئی آن آف یا سوئچ بٹن نہیں ہے جس سے ہمیں پتہ چلے کہ کل یونیپولیرٹی تھی آج ملٹی پولیرٹی. ایسا ہسٹری میں ہوتا بھی نہیں ہے. تو پاکستان جو ہے وہ کیا حاصل کر رہا ہے؟ پاکستان نئے دنیا کا نظام یا نیا ورلڈ آرڈر اور ملٹی پولیرٹی کا پہلا دروازہ کھول رہا ہے. پاکستان ایک ملٹی نوڈل ڈپلومیسی پہ کام کر رہا ہے جس کا ویژن جو ہے وہ آج سے 15 سال پہلے چائنیز جو ہیں وہ آلریڈی دے رہے ہیں. پھر چائنیز اور رشین جو ہے ان کی جو نو لمٹ پارٹنرشپ ہے وہ اس نے ان کو آگے بڑھایا ہے, اور اب یہ پاکستان کے قسمت میں یہ چیز آئی ہے کہ انیشیٹ یہ ہم سے ہو جانا ہے. اب اس کا مطلب کیا ہے انڈیویزیبل سیکیورٹی کا یا نیا جو اسٹرکچرل اکنامک فریم ورک ہے, اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ پہلے ہمارے پاس ایک دنیا میں واچ ڈاگ جو ہے ہمیں اس کی عادت رہی ہے. ہمیں یونائٹڈ نیشن کی, IMF کی, IAEA کی, ہمیں ان اداروں کی عادت ہے جو ہمیں بتاتے ہیں کہ ہم نے کیا کرنا ہے, جو ہمیں بتاتے ہیں کہ کیا غلط کر رہے ہیں, پھر ہمیں بتاتے ہیں اب آپ گریو لسٹ میں ہیں, آپ بلیک میں ہیں, اب قرضہ بڑھ گیا ہے. تو ہمیں عادت ہے مانیٹر ہونے کی. جو نیا فریم ورک ہے اس میں ملک اپنے بائیلیٹرل نظام کو خود چلائیں گے اور ہولسٹکلی انٹرنیشنل رولز کے لیے یونائٹڈ نیشن کے فریم ورک کو ری اسٹرکچر کرنے کی بات کر رہے ہیں. اب یہاں پہ گلف کے اندر جو امریکہ کی بیسز تھیں وہ ان کا پریٹینس یہ تھا کہ گلف کے کنٹریز کو ایران سے خطرہ ہے. جی ہم کوشش یہ کر رہے ہیں کہ گلف کے کنٹریز اور ایران کا خطرہ اگر آپس میں طے ہو جائے تو پرابلم باہر سے آئے گا ہی نہیں, کیونکہ باہر سے جو پرابلم آ رہا ہے وہ اب دو ہاتھیوں کی جنگ ہوگی. وہ امریکہ اور چائنا کی جنگ ہے, اور یہ دو ہاتھی اگر آ کے ہماری جغرافیائی حقیقت پہ ٹکراتے ہیں تو ہمارے لیے بہت ڈیواسٹیٹنگ ہو جائیں گے. تو اس میں ایک سٹیک ہولڈر نہیں ہے. پاکستان اس میں حاصل یہ کر رہا ہے کہ پاکستان نئے ورلڈ آرڈر کا جو ملٹی نوڈل ڈپلومیسی ہے اس کا بلو پرنٹ تیار کر رہا ہے, اور وہ اس کا بلو پرنٹ تیار کرنے کا پریولیج اس کے پاس کیوں آیا ہے؟ ملک تو بہت سے ہیں, اس کے اندر سعودی عربیہ, ترکی, مصر شامل ہے, سینٹرل ایشین کے کنٹری شامل ہیں, اس کے اندر چائنا شامل ہے, اس کے اندر رشیا شامل ہے, اس کے اندر باقی یہ لسٹ تو بہت لمبی ہے. ڈاکٹر صاحب آپ صحیح فرما رہی ہیں, لیکن سمجھ بھی تو نہیں آ رہا نا کہ ٹرمپ چاہتے کیا ہیں. کبھی وہ کہتے ہیں جنگ ختم ہو چکی ہے, لیکن ساتھ ہی وہ جنگ کی بات بھی کر رہے ہیں. امریکی فوجی حملے کی نئی منصوبہ بندی بھی امریکہ جو ہے وہ کر رہا ہے. ایران امریکہ کشیدگی کا مستقبل آپ کیا دیکھ رہی ہیں؟ کیونکہ کلیئرٹی نہیں ہے نا, سمجھ ہی نہیں آ رہا کہ کل کیا ہوگا. کلیئرٹی وہ پریزنٹ کر رہے ہیں ایز اے میڈ مین تھیری. اب میڈ مین تھیری ایک ریڈنڈنٹ تھیری ہے. کبھی کسی زمانے میں فلسفی میں پڑھائی جاتی تھی کہ جی بعض اوقات اسٹیٹس مین جو ہیں وہ میڈ مین کی طرح بیہیو کرتے ہیں تاکہ ان کا اپوننٹ کنفیوز رہے اور کچھ ڈیسائیڈ نہ کر پائے. لیکن کنفیوز رہنے میں آپ نے دیکھا کہ پہلے 10 پوائنٹ آئے. اب ایرانیوں کا کہنا ہے چونکہ آگے سے ہمارے اوپر ایک میڈ مین کی تھیری امپوز کی گئی ہے, ہمیں نہیں پتا کہ ہمارا تھریٹ کیا ہے, ہمیں نہیں پتا کہ ہم تھریٹ انالیسس کیا کریں, کاسٹ بینیفٹ کیا ہے, ہم کس بات پہ انالیسس کریں. تو ہم جو ہیں حملے کی تیاری کر کے بیٹھے ہوئے ہیں, اور ساتھ میں ہم نے اپنا 3 سٹیج آپ کو ایجنڈا پیش کر دیا ہے. آپ کے ہے, آپ ماننا چاہتے ہیں تو مان لیں, نہیں ماننا چاہتے تو نہ مانیں. تو اور وہ بھی پھر پاکستان کے پاس آیا ہے کہ پاکستان سے ایران بھی بات کرتا ہے, پاکستان سے گلف کے کنٹریز بھی بات کرتے ہیں, امریکہ بھی بات کرتا ہے, چائنا بھی بات کرتا ہے, ایون سینٹرل ایشیا کے وہ کنٹریز جن کی ایران کے ساتھ نہیں بنتی وہ بھی ہمارے سے بات کرتے ہیں. تو ہم اس جنگ کو کے سپل اوور کو بھی روک رہے ہیں. جو پارٹیز اس جنگ کا حصہ بن سکتی تھیں وہ اب اس کا حصہ نہیں ہے, اور بہت سینٹی کے ساتھ, بہت عقل کے اور شعور کے ساتھ جو ہے وہ اس چیز کو براڈر پکچر کو اب سمجھ رہی ہیں. لیکن بات پھر وہی ہے کہ ایک تو تھیری میڈ مین کی ہے جس کے اندر عقل نہیں ہے, اور دوسرا وہ تھیری اپلائی ہو رہی ہے ایک ایسے ایمپرر کی طرف سے جس کی ایمپائر جو ہے وہ اپنی لاسٹ لیگ پہ ہے,
اور ایمپائرز جب ڈوبنے لگتی ہیں تو وہ بہت نقصان کرتی ہیں. اب وہ بہت نقصان کو بچانے کے لیے یہ سارے ممالک جو ہیں کہیں نہ کہیں کوئی روڈ بلاک ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن ہمیں نہیں معلوم کیونکہ اس ایمپائر کو بھی تو ایک وکٹری چاہیے, وہ یہاں سے ڈیفیٹ لے کے کیسے جا سکتا ہے. اور یہ پاکستان کے کندھوں پہ ایک اور بڑی ذمہ داری ہے جو کہ باقی سب ممالک نے, اور سب کو یہ پتا ہے, اور یہ تھیورسٹ بھی جو ہیں وہ جتنے بھی لوگ جو ہیں وہ پولیٹیکل فلسفی پڑھتے ہیں وہ اس بات کو جانتے ہوں گے کہ جب بھی ایمپائرز کا آخری وقت آتا ہے, اگر آپ ان کو گریسفل ایگزٹ نہ دیں وہ بہت رuthless ہو جاتی ہیں اور بہت نقصان کر دیتی ہیں.